بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صباح بخیر. ایک دفعہ کا ذکر ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کرام کو ایک اچھا اور بامعنی واقعہ سنایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک شخص بیمار ہو گیا، یہاں تک کہ موت کے قریب تھا، تو اس نے ایک دوست سے پوچھا، اے دوست، تم میری اس مشکل میں کیا مدد کرو گے؟ اس نے جواب دیا، جناب، میں ساری زندگی آپ کی خدمت کرتا رہا ہوں، لیکن اب موت کا میرے پاس کوئی علاج نہیں، اب میں آپ کی کوئی خدمت نہیں کر سکتا. پھر اس شخص نے دوسرے دوست کو طلب کر کے اپنی مدد کا کہا. اس نے جواب دیا، میں تو آپ کے لیے صرف یہ کر سکتا ہوں کہ اگر آپ کا انتقال ہو جائے تو آپ کو نہلا کر، خوشبو لگا کر دفن کر دوں گا. اب اس نے تیسرے دوست سے مدد طلب کی. اس نے کہا، میں آپ کا موت کے بعد بھی ساتھ دوں گا، قبر میں آپ کے ساتھ جاؤں گا اور قیامت کے دن آپ کے ساتھ نکلوں گا اور آپ کے ساتھ ہی رہوں گا. یہ سارا واقعہ سنانے کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم جانتے ہو یہ تین دوست کون ہیں؟ پہلے کا نام مال، دوسرے کا نام عیال یعنی رشتہ دار، اور تیسرے کا نام اعمال ہیں، جو ہمیشہ انسان کے ساتھ رہیں گے. اللہ ہم سب کو نیک اعمال کرنے کی توفیق دے. آمین.